بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تبارک و تعالی جل جلال الحو نے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو جو شریعت عطا فرمائی اس شریعت کے اندر جو احکام ہیں وہ دو طرح کے ہیں ایک مسائل والے احکام جن کے جن کا تعلق جو ہے وہ عملی لحاظ سے ہے عمل کرنے کے لحاظ سے اور دوسرا یہ کہ عقائد عقائد کا جو تعلق ہے وہ ایمان کے ساتھ اور پھر عقائد میں سے ہی ایک عقیدہ ختم نبوت ہے جو کہ اسلام کی بنیاد ہے اور پورے اسلام کی جو عمارت ہے وہ عقیدہ ختم نبوت پر ٹھہرے عقیدہ ختم نبوت کو مانے بغیر انسان کی نہ دنیا بہتر ہو سکتی ہے اور نہ ہی آخرت بہتر ہو سکتی ہے میں آپ کو سمجھانے کے لیے ایک مثال عرض کر دیتا ہوں کہ اللہ تبارہ کا وطالہ جل جلالہ کی ذات مقدسہ جو ہے وہ وحدہ لا شریک ذات ہے یہ بنیادی عقیدہ ہے اور یہ بنیاد ہے اسلام کی. اور اس کے ساتھ اللہ تبارہ کا تعالی رازق رعف الرحیم اور مالک ذات ہیں اگر کوئی شخص رب کریم کے حوالے سے یہ کہیں کہ میں اللہ تبارہ کا وطالعہ کو مالک بھی مانتا ہوں رازق بھی مانتا ہوں رعف الرحیم بھی مانتا ہوں زندگی اور موت کا مالک بھی مانتا ہوں وہ خالق بھی ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کا عقیدہ بھی رکھتا ہو آخرت کا عقیدہ بھی رکھتا ہو اور ساتھ حشر کے دن کا عقیدہ بھی رکھتا ہو لیکن ساتھ وہ یہ کہے کہ میں رب العالمین کو لا شریک نہیں مانتا تو ہم اسے یہ کہیں گے کہ آپ کا اور چیزیں ماننا بھی نہ ماننا ہوا کیونکہ آپ کا جو بنیادی عقیدہ ہے عقیدہ توحید وہ یہ ہے کہ اللہ تبارکہ و تعالیٰ ذات وحدہ لا شریک ذات اور اسی طرح رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وََ و کے حوالے سے بھی اسی طرح بات ہے کہ اگر کوئی شخص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریفیں بھی کرے کمالات بھی ذکر کرے معجزات بھی بیان کرے ہجرت کی باتیں بھی کرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو بھی مانے اہل بیت اتحار کو بھی مانے سب کچھ کو مان کر وہ یہ کہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی ہے تو اس کا تمام تر چیزوں کو ماننا بھی نہ ماننا ہے ہم یہ کہیں گے کہ آپ نے جو پہلے باتیں جتنے بھی بیان کی وہ بالکل زیرو ہے اس لیے کہ آپ کا جو عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے ہے وہ مکمل نہیں گویا کہ آپ نے کچھ بھی نہیں ماننا کچھ بھی نہیں مانا اور اسی طرح ہی عقیدہ ختم نبوت اسلام کی بنیاد ہے قرآن مجید فرقان حمید نے اللہ تبارک و وطالیہ جل اپنے نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو ختم نبوت کا لقب فرمایا قرآن مجید میں ارشاد ہے محمد اللہ فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے لیکن وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سب انبیاء کے آخر میں سلسلہ نبوت کو ختم کرنے والے اس آیات مقدسہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے خاتم کہہ کر اپنے حبیب مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم پر نبوت نبو کو ختم فرمایا اور ختم نبوت کا مفہوم یہ ہے اللہ رب العزت نے سلسلہ نبوت کا آغاز حضرت آدم علا نبی علیہ السلام سے فرمایا اور پھر اسی نبوت کا اختتام حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر فرما دیا اور آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم آخری نبی بن کر اس کے نام کے اندر تشریف کر لفظ خاتم کا لغوی معنی لفظ خاتم کو دو قراتیں مذکور ہیں یہاں پر ایک تو ہے خاتم یعنی کہ کسرہ کے ساتھ پڑھا جائے اور دوسری کی یہ بھی موجود ہے کہ خاتم فتح کے ساتھ اس کو پڑھا جائے امام ابن چرین تبری رحمۃ اللہ تعالی اور جمہور مفسرین کے بارے کے نزدیک خاتم پڑھنا تاکہ کسرہ کے ساتھ پڑھنا یہ کی رات مختار ہے اور دوسری کی رات امام حسن رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور امام عاصم کے نزدیک تا کہ فتح کے ساتھ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور اس کے علاوہ دور حاضر کے قراء کے نزدیک تا کہ زبر کے ساتھ بھی پڑھا جا سکتا ہے اور اس کا معنی یہ ہوگا کہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کو ختم فرمایا ان دونوں کراطوں کا اگر تجربہ کیا جائے تو اس آیات مقدسہ کے اندر دو جو کراتیں ذکر کی گئی ہیں ایک کسرہ کے ساتھ خاتم تو اس کا معنی ہوگا اس میں فائل بانہ ختم کرنے والا اور اگر تا کہ فتح کے ساتھ پڑھا جائے تو اس یہ اس میں اعلیٰ ہوگا اور معنی ہوگا غور یعنی کہ آخری ان دونوں کراتوں میں سے جو بھی معنیٰ لیا جائے تو وہی وہ مانا آئے گا کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا اور جو بھی دعوی نبوبت کرے وہ قذاب ہے وہ تجال ہے وہ جھوٹ ہے